سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا الله يا رب العالمين يا رحم الراحمين يا كرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا شافي الأمراض يا قادر مطلق يا قاضي الحاجات يا ذا الجود والكرم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله مولا تو اپنے کرم سے اپنے پیارے حبیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوبیت کے صدقے و طفیل ہم لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے یا اللہ ہم تمامی حاضرین کے سارے جرم و خطاؤں کو معاف فرما دے مولا ہم سب کو کتاب و سنت کا علم عطا فرما دے کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ ہم تمامی حاضرین کو گمراہی بددینی معصیت کاری بدعقیدگی بدعمالی سے بچا لے یا اللہ ہم تمامی حاضرین کو صراط مستقیم پر گامزن فرما دے دینی دنیاوی اخروی نعمتوں سے مالا مال فرما دے مولا دنیا اور عقبہ کی ذلت و رسوائی سے بچا لے شریعت مصطفیٰ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پابند بنا دے اتباع سنت و شریعت کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ ہمیں جو بے نمازی انہیں نمازی بنا دے مولا جو نمازی انہیں نمازوں میں حضور قلب عطا فرما دے یا اللہ حاضرین میں جو مریض ہیں انہیں شفاء تامہ عطا فرما دے کیا نام بتایا عبداللطی یا رب العالمین یا شافی مطلق مولا مشتاق اور عبدالرؤوف اور عبداللطیف جو حضرات یا اللہ مریض ہیں بیمار ہیں اور جتنے مومنین مومنات مولا کریم مریض ہیں اے اللہ تو شافی مطلق ہے شافی الامراض ہے سب کو شفاء کلی عطا فرما دے ظاہری باطنی جسمانی روحانی ایمانی شفاء تامہ عطا فرما دے عالم اسلام کا بول بالا فرما دے اہل اسلام کے حق میں تائید غیبی نصرت غیبی امداد غیبی عطا فرما دے یا اللہ مولانا یوسف رضا کے سارے جائز منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچا دے یا اللہ تو اپنے فضل سے اپنے کرم سے اہل ایمان کی حفاظت فرما یا اکرم الاکرمین تو اپنے کرم سے نواز دے مولا گستاخوں بددینوں کی صحبت سے بچا لے یا اللہ جن لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں بے ادبی کیا ہے یا اللہ تو انہیں تباہ و برباد کر دے اہل سنت والجماعت کا بول بالا فرما مسلک اہل سنت مسلک اعلی حضرت کا بول بالا فرما اے اللہ ہم سب کو فیضان اولیاء سے مالا مال فرما دے حضرت خطیب البراہین صوفی نظام الدین صاحب نور اللہ مرقدہ پر کی تربت پر تو اپنی رحمت و برکت کا نزول فرما دے ان کی قبر کو نور سے منور مجلہ فرما دے یا اللہ ان کی روحانی فیض برکات سے لوگوں کو مالا مال فرما دے یا اللہ ہم سب کو بار بار ادب و احترام کے ساتھ حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرما یا رب العالمین جب تو موت عطا فرما عافیت کے ساتھ ایمان کے ساتھ مدینہ منورہ میں موت عطا فرما جنت البقیع کو مدفن بنا قیامت کے دن اپنے پیارے حبیب